अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में कौमे जिन्नात से मुतल्लिक एक पुरअसरार कहानी। ये कहानी पाकिस्तान बनने से पहले की है। अम्मी अक्सर ये किस्सा सुनाया करती थीं। आइए मैं आपको ये कहानी अम्मी ही की ज़ुबानी सुनाती हूँ। मेरी नानी के 2 बेटे और 4 बेटियां थीं। सबसे बड़ा बेटा 12 साल का था, उसके बाद 5 बहन भाई थे। मेरे नाना माधोपुर के छोटे से कस्बे में रहा करते थे। नाना फजर की नमाज के बाद कांधे पर थैला लटका के माधोपुर के स्टेशन पर जाकर इतर फरोश करते, जिससे 6 बच्चे आराम से पल रहे थे। नाना असर से पहले पहले घर पहुंच जाया करते थे, क्योंकि स्टेशन पहुंचने के लिए बीच में जंगल पड़ता था जो कि खासा घना था, मगर माधोपुर का शहर और स्टेशन जाने का वाहिद रास्ता था। पहले के लोग बहुत बहादुर होते थे कि सांप को पैर से कुचल दिया करते थे। अगर शेर सामने आ जाता तो खंजर का वार करके ख़त्म कर दिया करते थे, मगर फिर भी जल्दी घर आने की कोशिश करते ताकि कोई मूजी जानवर या किसी भी बला से पाला ना पड़े। स्टेशन पर तो पहले ही मशहूर था कि ये जंगल ठीक नहीं है, इसमें जिन्नात का कब्ज़ा है, सांप रेंगते हैं। मगर नाना इन सब बातों पर खूब हंसते और कहते, अरे भाई, मैं बचपन से जवान हो गया हूँ, शादी हो गई है, बच्चे बड़े होने को आ रहे हैं। इस जंगल में आज तक ना शेर देखा और ना ही कोई सांप, जिन्नात का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। नाना गांव के बेहतरीन इतर फरोश थे। स्टेशन से आने के बाद वो गांव से दूर निकल जाते, खस, संदल और मुख्तलिफ फूल छाड़ तोड़ कर लाते और उनसे नई नई तरीके से इतर बनाते। यही फ़न उनको आगे तक ले जा रहा था, मगर वसाइल इतने नहीं थे कि वो स्टेशन पर कोई छोटी मोटी दुकान करते। किसी हिंदू दोस्त के साथ जाते थे, उसकी दुकान के चबूतरे पर बैठकर इतर फरोख्त करके 3 वक्त की रोटी आसानी से खा लेते और 6 बच्चे भी आराम से पल रहे थे। नाना दिन रात मेहनत कर रहे थे कि स्टेशन पर कोई छोटी मोटी दुकान मिल जाए। अगर देर हो जाए तो दुकान में ही सो जाया करें। हिंदू दोस्त कुम्हार था, वो मिट्टी के खिलौने बहुत खूबसूरती से बना के बेचा करता था। शादीशुदा मगर औलाद से महरूम था। पुराना दौर था, कीना बुग़्ज़ हसद दिलों में नहीं था। जो भी मदद दरकार होती वो नाना कर दिया करते थे। उसका नाम गोपाल चंद था। वो नाना को बिल्कुल अपने भाइयों की तरह समझता था। बड़े भाई कहते मुंह नहीं थकता था उसका। उस दिन भी सुबह से बादलों ने डेरे जमाए हुए थे। नानी ने रोटी और साग बांधकर नाना को पकड़ाते हुए कहा, अजी बारिश के आसार बढ़ रहे हैं, अगर दोपहर तक बारिश हो जाए तो कोशिश करना गोपाल चंद के पास ही ठहर जाना या फिर जल्दी आने की कोशिश करना। तुम्हें तो मालूम है ना जंगल के बारे में। अरे ओ नेक बख्त, इतनी परेशान मत हुआ कर, अल्लाह बहुत बड़ा है। दोनों मियाँ बीवी में मोहब्बत और अकीदत भी थी। नाना नानी को नेक बख्ती कहकर मुखातिब करते थे। खैर, कांधे पर थैला डाला, हाथ में रोटी की पोटली पकड़ी, अल्लाह हाफिज़ कहते हुए घर से रवाना हो गए। नानी दरवाजे पर खड़ी होकर खैरियत से आने की दुआएं मांगती दरवाज़ा बंद करके अंदर आ गई। गोपाल चंद, आज तो मुझसे पहले आ गए। हाँ भाई साहब, पूजा के बाद ही घर से बाहर निकल आया था। बारिश के आसार जो नज़र आ रहे थे, मैंने सोचा कि जल्दी निमट के घर चला जाऊंगा। रत्ना ने आज पूरी पकौड़ों की फरमाइश की थी, बेसन मैदा ख़रीद के साथ ले जाऊंगा। नाना, जिनका नाम ज़हीर था, उन्होंने चबूतरे पर कपड़ा बिछाकर इतर की छोटी छोटी शीशी लगाई और गाहक का इंतज़ार करने लगे। ट्रेन रुकी, ढेर सारे मुसाफिर उतरे, एकदम रश हुआ, इतर की सारी शीशियाँ फ़रोख्त हो गईं। नाना खुशी से निहाल हो गए। ले भाई गोपाल, मेरा तो सारा इतर फ़रोख्त हो गया, बूंदाबांदी भी शुरू हो गई है, मैं घर की तरफ चलता हूँ, तुम भी तैयार हो जाओ, जल्दी चलते हैं घर को। गोपाल चंद के पास 4-5 गाहक आ गए। भाई साहब तुम चलो, मैं ज़रा इनको निमटा के पीछे से आ रहा हूँ। और हाँ, शाम को रत्ना ने भाभी बच्चों को भी बुलाया है, पकोड़े खाने के लिए ज़रूर आना। हाँ इंशाल्लाह आएंगे गोपाल चंद, ये आधे पैसे तुम रखो और आधे मैं लेके चलता हूँ, तुम्हें तो पता है ना रास्ते के बारे में। भाई साहब तुम फिक्र ना करो, तुम चलो, मैं पहुँचता हूँ। शाम तक बारिश ने तेज़ी पकड़ ली। असर की नमाज़ पढ़ के नानी तस्बीह पढ़ने में मसरूफ़ थीं कि दरवाज़ा बजा। बड़े भाई साहब। गोपाल चंद, नानी ने हैरत से कहा। आ रही हूँ गोपाल चंद,
लकड़ी के दरवाजे की कुंडी खोली और नानी बोली, क्या हुआ गोपाल चंद, खैरियत तो है? हाँ भाभी जी, खैरियत है। मैंने भाई साहब को बोला था कि शाम को रत्ना पूरी पकोड़े बना रही है, बच्चों को लेकर आना। रत्ना ने सब कुछ तैयार कर लिया है। भाई साहब को बोलो जल्दी आ जाएं, गरम गरम खाते हैं। गोपाल चंद, तुम्हारे भाई तो घर नहीं आए। मैंने कहा भी था कि अगर बारिश तेज़ हो जाए तो वो तुम्हारे पास दुकान पर रुक जाएं। ये क्या बात कह रही हो भाभी? वो तो मुझसे पहले चल दिए थे, जब तो सिर्फ बूंदाबांदी शुरू हुई थी, और आज तो उनकी सारी इतर बिक गई थी। आधे पैसे मेरे को दिए थे हिफाजत से रखने के लिए। नानी सन्नाटे में आ गई। गोपाल, ये क्या कह रहे हो? वो तुम्हारे सिवा किसी पर भी भरोसा नहीं करते, फिर वो कहाँ रह गए? अरे भाभी जान, परेशान ना हो, स्टेशन पर उनके और भी जान पहचान के लोग हैं। मैं सुबह सवेरे जाकर पता कर लूँगा। तुम घर चलो, बच्चों को पकोड़े खिलाते हैं। नानी दिल मार के बच्चों को लेकर चली गई, मगर खाने में दिल ना लगा। 2-4 पकोड़े पूरी खा के हाथ रोक लिया और बच्चों ने भी ज़्यादा कुछ ना खाया। बारिश तेज़ होने लगी तो गोपाल घर छोड़ने आ गया। भाभी जी, ये भाई साहब के पैसे रख लो, कल मैं साथ लेकर आऊँगा उन्हें। तुम्हारी मेहरबानी होगी, मगर मेरा दिल बैठा जा रहा है भाई। भाभी जी, मैं हूँ ना, आराम से बच्चों को सुलाओ और ख़ुद भी सो जाओ। पूरी रात रिमझिम होती रही। नानी पूरी रात तस्बीह पढ़ती रहीं, 1 मिनट ना सोई। सुबह बारिश रुक गई थी, मगर बादल अब भी गहरे छाए हुए थे। मलकजा अंधेरा था। नानी सोचने लगी, थोड़ी और सुबह हो जाए, हो सकता है नाना जी घर आ जाएं, मगर ऐसा ना हुआ। अच्छा खासा दिन निकल आया। नानी फ़ौरन गोपाल चंद के घर पहुंच गई। गोपाल घर से ही निकल रहा था। अरे भाभी जी, मैं तो घर की तरफ ही आ रहा था। तुम घर चलो, मैं भाई साहब को दोपहर तक घर ले आऊँगा। गोपाल तसल्ली देता हुआ रवाना हो गया। दोपहर हो गई, शाम भी होने को थी। नानी बच्चों को उल्टा सीधा खिला पिलाकर दरवाजे पर जा खड़ी हुई। दूर से गोपाल चंद अकेला आता दिखाई दिया। नानी तो धक से रह गई, सीने पर हाथ रखकर खड़ी हो गई। गोपाल करीब आ गया। गोपाल, तुम अकेले? भाभी जी, मैंने तो बड़े भाई को हर जगह तलाश किया, पर उनका तो कहीं आता पता नहीं चला। अब मैं सोच रहा हूँ 2-4 बंदों को लेकर जंगल में तलाश करते हैं। भाभी रो नहीं, मैं जाकर तलाश करूँगा। गोपाल ने जाकर गांव के सब लोगों को बताया। 4-5 लोगों ने लालटेनें और लाठियां लीं और जंगल की तरफ चल दिए। गांव के मुखिया ने मशवरा दिया कि एक चारपाई भी साथ लेकर चलो। ज़हीर भाई ज़ख्मी हालत में मिले तो कम से कम चारपाई पर लिटाकर तो ले आएंगे। सब ने हाँ में हाँ मिलाई और चारपाई उठाकर चल पड़े। नानी और बच्चे सहमे सहमे बैठे थे। शाम के साए पर फैला रहे थे। लगभग 2 घंटे बाद नाना का लाशा चारपाई पर रखे चले आ रहे थे। गांव में कोहराम मच गया। नानी बच्चे चीखे मार मार कर रोने लगे। पता चला वापसी में शेर ने ऐसा पंजा मारा जिससे काफ़ी खून बहने लगा और उनकी मौत वाक़ई हो गई। नाना की तदफीन हो गई। अब बच्चों की पढ़ाई और खाने का मसला किस तरह हल होगा? नानी सोच में पड़ गई। घर के पिछवाड़े में थोड़ी बहुत सब्ज़ी, हरी मिर्च, टमाटर, आलू लगाए हुए थे। गांव का कोई भी बंदा रोज़ाना गंदम, दाल, अनाज देकर चला जाता, मगर ये तो मसले का हल नहीं था। गंदम चक्की में पीस कर रोटी के साथ हरी मिर्च कोयलों पर सेक कर रोटी खिला देती। कभी आलू, कभी लौकी, टिंडे, टमाटर की चटनी, मगर ये सब इद्दत तक था, क्योंकि गांव के लोग बहुत रहमदिल थे। हिंदू मुसलमान दोनों गरीब ज़रूर थे, मगर दिल के गनी थे। नानी ने गोपाल को बुलाया, पर्दे में रहकर बोली, गोपाल, तुम्हारे भाई इतर बनाते थे, मैं भी उनका साथ देती थी, मुझे भी इतर बनाने का तजर्बा है। मैं रशीद बेटे को इतर बना के दूंगी, तुम अपने भाई की जगह उसको बिठा लिया करो, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी होगी। अरे भाभी जी, आप ये क्या बात कर रही हो? रशीद अभी 11 साल का है, इतना छोटा बच्चा कैसे दुकानदारी करेगा? तुम हो ना उसके चचा, सिखाओगे ना तुम उसे? भाभी, जब तक तुम पर्दे में हो मैं खर्चा पानी दे दिया करूँगा। अरे भाई, तुम कब तक करोगे? इतना तो कर रहे हो हमारे साथ। मेरी तुमसे गुजारिश है, तुम रशीद को साथ लगा लो। ये कहकर नानी फूट फूट कर रोने लगी। भाभी, मेरी बहन रो मत, आज तो नहीं पर कल से ले जाऊंगा। किसी चीज़ की ज़रूरत है तो तुम मुझे बताओ, मैं आते हुए ले आऊँगा। ज़रूरतें तो बहुत हैं, मगर क्या क्या बताऊँ। मैं सुबह सवेरे रशीद को तैयार रखूँगी, याद से आवाज़ दे लेना। अच्छा भाभी जी, जैसी तुम्हारी मर्ज़ी। सुबह ही सुबह गोपाल दरवाजे पर आ गया। रशीद बेटा आ जाओ, चलते हैं। माँ ने 2 रोटी, मिर्च, प्याज की पोटली बांध के रशीद के हाथ में पकड़ा दी। बेटा, अब तुम ही बड़े हो,
بہن بھائیوں میں اپنی ذمہ داری سے دور مت بھاگنا، جاؤ دھیان سے چچا کو پریشان مت کرنا۔ اچھا ماں، میں چاچا گوپال کو بالکل تنگ نہیں کروں گا، جا میرا بچہ۔ 2-3 دن گوپال چند رشید کا ہاتھ پکڑے لے جاتا رہا، مگر بچہ کبھی آگے پیچھے ہو جاتا، پھر وہ آتے جاتے کسی بھی دوست کے ہاتھ تھما دیتا تاکہ وہ خیریت سے گھر پہنچ جائے، مگر پھر بھی وہ بچہ ہی تھا، کبھی آگے نکل جاتا، کبھی پیچھے رہ جاتا۔ جانے والے مڑ کے دیکھ لیتے اور آگے چل دیتے۔ عطر کبھی بکتا کبھی نہیں بکتا، اور اگر کبھی بکتا بھی تو 1 یا 2 سکے کا۔ پھر ایک دن اسی طرح شام کے وقت گوپال چند نے گاؤں جانے والوں کے ساتھ رشید کو کر دیا، اس کو خیریت سے اس کے گھر پہنچا دینا، میں شاید آج گھر نہ ہوں۔ بیٹا رشید، سیدھے گھر جانا، ادھر ادھر مت دیکھنا۔ اچھا چچا، جا جلدی بھاگ جا۔ وہ جا رہے ہیں۔ رشید بھی ان کے پیچھے چل دیا۔ وہ جنگل میں داخل ہو چکے تھے۔ رشید ادھر ادھر دیکھتا جا رہا تھا۔ ایک درخت پر بندر اور طوطے بیٹھے نظر آئے۔ وہ ان کو دیکھنے میں اتنا محو ہوا کہ آگے جانے والے لوگ نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ ہوش جب آیا، شیر کی دھاڑ سے رشید گھبرا کے پیپل کے درخت کے تنے میں بنی کھو میں جا کے چھپ گیا۔ سامنے ہی 2-3 شیر آپس میں اٹکیلیاں کر رہے تھے۔ رشید شیر دیکھ کر تھر تھر کانپنے لگا۔ بیٹا، یہاں کیوں چھپ کے بیٹھے ہو؟ رشید نے گردن گھما کے دیکھا تو سامنے ایک لمبا چوڑا آدمی سر پر بادشاہوں کا شملہ لگا کے کھڑا تھا۔ چاچا جی، وہ سامنے شیر کھڑے ہیں، مجھے ان سے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ آدمی نے شیروں کی طرف دیکھا اور مسکرا کے کہا، باہر آؤ، میں شیروں کو بھگا کے آتا ہوں۔ وہ آدمی جیسے ہی شیروں کے پاس گیا، شیر آدمی کو دیکھتے ہی تیزی سے بھاگ کر غائب ہو گئے۔ رشید کھو میں سے باہر آ گیا۔ تم اکیلے جنگل میں کیا کر رہے ہو بیٹا؟ چاچا جی، ان شیروں نے میرے ابا جی کو مار دیا، وہ عطر بیچتے تھے، ان کی جگہ اب میں عطر بیچنے جاتا ہوں۔ رشید نے عطر کی پوٹلی اس کے آگے کر دی۔ آدمی سیدھا ہو کے کچھ سوچنے لگا، پھر رشید کے سر پر ہاتھ رکھ کے بولا، کتنے کا روز بیچتے ہو عطر؟ آج عطر نہیں بکا چچا، آج تو پیسے بھی نہیں ہے، بھوکا سونا پڑے گا سب کو۔ رشید کی آنکھوں میں آنسو جھلک پڑے۔ مت رو بچے، لاؤ یہ عطر مجھے بیچ دو، اور سنو، اگر عطر بکے یا نہ بکے، تم روز اسی وقت آ کر یہ سکے لے جایا کرو۔ آدمی نے ہاتھ آگے کر کے مٹھی کھولی تو ڈھیر سارے سکے چمک رہے تھے۔ چاچا جی، اتنے سارے سکے؟ ہاں بیٹا، یہ رکھو، چلو میں جنگل کے باہر تک تمہیں چھوڑ دیتا ہوں۔ بیٹا ایک بات یاد رکھنا، میرے بارے میں کسی کو مت بتانا، ورنہ میں عطر کبھی نہیں لوں گا اور سکے بھی نہیں دوں گا۔ نہیں چاچا، اللہ کا پکا وعدہ، میں کسی سے بھی کچھ نہیں بولوں گا۔ چلو ٹھیک ہے بیٹا، اب جنگل ختم ہو گیا ہے، سیدھے گھر جانا، تمہاری ماں انتظار کر رہی ہے۔ رشید گھر پہنچا۔ آ گیا میرا بیٹا؟ کھانا وانا کھایا؟ نہیں اماں، بس بھاگ بھاگ کر جلدی گھر آ گیا۔ چل آ جا، میں کھانا کھلاتی ہوں تجھے۔ ماں نے پوٹلی کھولی، اس میں سے مرچ پیاز نکالی، کٹورے میں سے ٹینڈے لے آئی۔ آؤ بچوں، سب کھانا کھاؤ بھائی کے ساتھ۔ ارے یہ کیا ہے اماں؟ بیٹا سب کچھ تو ہے، اللہ کا شکر ادا کر کے کھاؤ۔ مجھے کچھ نہیں کھانا، نہیں اچھا لگتا یہ سب، مرچوں سے میرا منہ جلتا ہے اور ٹینڈے بہت ہی برے لگتے ہیں۔ تمہارے ابا جی اللہ کے پاس چلے گئے ہیں بیٹا، اب پیسے کہاں سے لاؤں؟ پیسے ہیں میرے پاس۔ رشید نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور مٹی بھر کے سونے کے سکے ماں کے آگے کر دیے۔ ماں حیرانگی سے دیکھنے لگی۔ کہاں سے آئی یہ؟ تو نے چوری تو نہیں کی نا؟ نہیں اماں، جنگل میں ایک چاچا ملے تھے، انہوں نے ساری عطر خرید لی، کہہ رہے تھے روز مجھ سے سکے لے جایا کرو، چاہے عطر بکے یا نہ بکے۔ ماں نے چمکتے ہوئے سونے کے سکے ہاتھ میں لیے اور بولی، بیٹا گاؤں میں کسی کو کچھ مت بتانا۔ ماں نے پھر سب بچوں کو تنبیہ کی۔ اماں وہ چاچا بھی یہی کہہ رہے تھے۔ اچھا تم یہ سب کھانا کھا لو، شام بہت اچھا کھانا بناؤں گی۔ اماں جب میں آ رہا تھا نا، راستے میں تو ایک آدمی شکار کیے ہوئے پرندے بیچ رہا تھا۔ اماں آج وہ لے آؤ جیسے ابا جی پرندے لا کے بھون کے کھلایا کرتے تھے۔ ہاں میرے بچے، اب یہ کھانا کھا لو۔ بچوں نے لالچ میں آ کے جلدی جلدی کھانا شروع کر دیا۔ ماں دیہات سے دور جا کے ڈھیر سارا اناج، پرندے، مرغی وغیرہ خرید کر لے آئی۔ شام کو خوب بھنے ہوئے پرندے کھلائے، پھر عطر بنانے بیٹھ گئی۔ صبح رشید کو بھنا ہوا گوشت اور روٹی باندھ کے گوپال کے سنگ کر دیا۔ شام ہونے کو تھی، رشید ابھی تک نہیں آیا۔ یا اللہ رحم کرنا میرے بچے پر۔ تھوڑی دیر بعد رشید آتا نظر آیا۔ اللہ تیرا شکر ہے بیٹا، اتنی دیر کیوں ہوئی؟ اماں چاچا گوپال نے تو جلدی بھیج دیا تھا، میں جان بوجھ کے جنگل میں رک گیا تھا۔ چاچا نے تو یہ کہا تھا کہ عطر بکے نہ بکے، سکے روز لے جایا کرو۔ آج دکان پر سارا عطر بک گیا تھا،
میں نے چاچا کے لیے ایک بوتل بچا لی تھی۔ رشید نے ڈھیر سارے چمکتے دمکتے سکے پھر سے ماں کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ آہستہ آہستہ نانی کے حالات بدلنے لگے۔ بچے پڑھائی سے لگ گئے، کچا مکان پکا بن گیا، ماہ و سال گزرنے لگے۔ گاؤں کے مکھیا کو بڑی تشویش رہنے لگی۔ پھر ایک دن اس نے رشید کا پیچھا کرنا شروع کر دیا۔ کافی دن پیچھا کرنے کے بعد سرا ہاتھ آ گیا۔ وہ سیدھا تانترک کے پاس گیا اور اس کو ساری بات بتائی۔ تانترک سمجھ گیا اور بولا، کل رات جنگل میں چوکی لگائیں گے، پھر دیکھنا ہمارے حالات بھی کیسے بدلتے ہیں۔ جب سارا گاؤں سنسان ہو گیا تو تانترک اور مکھیا جنگل کی طرف چل دیے۔ 3 دن تک چوکی لگائے، سارے جنتر منتر کر ڈالے، مگر پھر بھی کچھ ہاتھ نہ آیا اور ناکام ہو کر خاموشی سے بیٹھ گئے۔ تانترک، بات سن، اس لونڈے کا پیچھا اب بھی نہ چھوڑوں گا۔ راز تو ہاتھ آ گیا ہے مگر ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوا۔ پر مکھیا جی، میں نے تو بڑے بڑے جاپ کیے، ہر کسی کو مٹھی میں بند کر لیا، مگر یہ سب سمجھ نہیں آ رہا۔ مکھیا نے پھر راستے میں رشید کو گھیر لیا اور پٹا کے اپنے ساتھ لے گیا۔ باتوں باتوں میں ساری بات اگلوا لی۔ لے بیٹا، یہ سکے رکھ، چیز کھا لینا۔ رشید 14 برس کا ہو چکا تھا، گھر کے حالات بہت زیادہ اچھے ہو چکے تھے، جس سے وہ کافی لاپرواہ ہو چکا تھا۔ پھر ایک دن دونوں نے جنگل کا رخ کر لیا اور چوکی لگا کے بیٹھ گئے۔ چوکی اسے کہتے ہیں جب یہ ہندو جوگی تانترک کسی جن یا کسی بھی مخلوق کو قابو میں کر کے قید کر لیتے ہیں جاپ اور منتروں کے ذریعے۔ خیر، جنگل میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا، دونوں پر آگ کے گولوں کی بارش ہونے لگی۔ دونوں اپنی جان بچا کے بھاگے۔ رشید 2 دن سے جا رہا تھا مگر چاچا اس کو کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ دن گزرتے جا رہے تھے، لگتا تھا جنگل میں مکمل خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ رشید روزانہ جنگل میں کھرنی کے درخت کے نیچے رک کر آواز لگاتا، چاچا چاچا، مگر کوئی جواب نہ آتا۔ رشید مایوس ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے ماں کو ساری بات بتائی۔ کل شام کو میرے ساتھ چلنا، ہو سکتا ہے وہ مصروف ہوں یا کہیں گئے ہوئے ہوں، مگر وہ تو کہہ رہے تھے جب بھی میں آواز دوں گا میری آواز ان کے کانوں تک پہنچ جائے گی اور وہ فوراً آ جائیں گے۔ رشید اب روز جلدی دکان سے آنے لگا۔ دونوں ماں بیٹے روز جنگل جا کے بیٹھ جاتے۔ رشید آوازیں لگاتا مگر کچھ بھی محسوس نہ ہوتا، نہ کوئی ہلچل ہوتی۔ دن یوں ہی گزرتے جا رہے تھے۔ دونوں ماں بیٹے بے حد فکر مند تھے کیونکہ ان کی وجہ سے گھر کے حالات بدل چکے تھے۔ اب یہ سب کچھ بند ہو چکا تھا، ذریعہ معاش کچھ نہ تھا سوائے ان سکوں کے۔ کافی دن بعد ماں بیٹے پھر جنگل چلے گئے۔ رشید نے آوازیں دینا شروع کر دیں۔ تھوڑی دور پیپل کے درخت کے نیچے ایک آدمی پیٹھ موڑے کھڑا تھا۔ اماں، وہ سامنے دیکھو، شاید وہ چاچا وہاں کھڑے ہیں۔ دونوں ڈرتے ڈرتے قریب پہنچ گئے۔ بھائی جی، آپ؟ ہاں بولو۔ آواز بلند اور گرجدار تھی۔ بھائی جی، بہت دن سے رشید سے ملے نہیں نا، تو یہ پریشان ہو رہا تھا۔ اس آدمی نے گھوم کے دونوں کی طرف دیکھا۔ دونوں ماں بیٹے خوف سے کانپ گئے۔ اونچا قد، لال سرخ آنکھیں، سر پر سنہری پگڑی، بالکل سفید لباس پہنے وہ شخص عجیب ہی دنیا کا لگ رہا تھا۔ ہم نے تمہاری مدد کی، وہ صرف اس لیے کہ میرے بیٹے نے شیر کے روپ میں آ کے اس بچے کے باپ کو شرارت میں پنجہ مار دیا تھا، جس سے وہ ہلاک ہو گئے اور یہ بچہ یتیم ہو گیا، مگر اس بچے نے ہمارا راز افشا کر دیا۔ یہ نافرمان اللہ کے باغی ہمیں قابو کرنے کے لیے چوکی لگا کے بیٹھ گئے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں یہاں سے ہجرت کرنا پڑی اور ہم دربدر ہو گئے۔ ہم قوم جنات سے ہیں، اب جاؤ یہاں سے۔ ہم نے یتیم سمجھ کے تم لوگوں کی زندگی بخش دی ہے، ورنہ یہ بھی اپنے باپ کی طرح کسی درخت کے نیچے پڑا ہوتا۔ نانی نے خوف اور دہشت سے رونا شروع کر دیا اور اس جن سے معافی مانگنے لگیں۔ بھائی جی، معاف کر دیں، نادان بچہ ہے، میں اس کی ماں ہوں، ہمارا ذریعہ معاش آپ کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، اب ہم کیا کریں گے، کہاں سے گزارا کریں گے؟ وہ جن گرجدار آواز میں بولا، تم دونوں فوراً اس جنگل سے نکل جاؤ، ورنہ میرے قبیلے والے تم دونوں کو مار دیں گے، تو پھر سوچو تمہارے باقی بچوں کا کیا ہوگا۔ میں نے تمہارے ذریعہ معاش کا انتظام کر دیا ہے، جلدی جاؤ یہاں سے۔ دونوں ماں بیٹے ہانپتے کانپتے گھر پہنچ گئے۔ ماں نے جب رشید سے پوچھا کہ تم نے ایسا کیا کیا ہے، تو رشید نے مکھیا کی ساری بات بتا دی۔ ماں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ماں نے کہا کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ تم کبھی بھی اس شخص کا ذکر کسی سے نہ کرنا۔ خیر، کچھ دنوں کے بعد گوپال چند کا انتقال ہو گیا۔ نانی دل پکڑ کے بیٹھ گئی۔ یا اللہ، اب کیا ہوگا، یہ آسرا بھی ختم ہو گیا۔
کچھ دنوں بعد مکھیا نے نانی کو گھر بلا کے بتایا کہ گوپال چند اپنی دکان رشید کے نام کر گیا ہے، اب وہ اس دکان میں عطر بیچ سکتا ہے۔ نانی نے اللہ کا شکر ادا کیا اور سجدے میں گر گئیں۔ واقعی ان کی روزی روٹی کا بندوبست ہو گیا تھا۔ جب میری والدہ 30 سال قبل بھارت کے گاؤں مادھو پور گئیں تو ان کے ماموں نے یہ کہانی انہیں سنائی۔ رشید ماموں نے والدہ کو بتایا کہ تمہاری نانی سمجھ گئی تھیں یہ چمکتے سکے صرف جنات ہی دے سکتے ہیں۔ انہیں اس وقت پتہ چل گیا تھا کہ میں جنات کے پاس سے ہو کر آتا ہوں، اس لیے انہوں نے مجھے تاکید کی تھی کہ میں یہ بات اور یہ راز کسی کو بھی نہ بتاؤں، لیکن میں ناسمجھ تھا، مکھیا کی باتوں میں آ کر اس پر راز فاش کر دیا۔ آج بھی مادھو پور میں رشید عطر فروش کے نام سے اسٹیشن پر دکان موجود ہے۔ اب یہ دکان ان کا پوتا شاہد چلا رہا ہے۔